दरबार में अजीब सा सन्नाटा था। तमाम हाजिरीन के चेहरों पर खिंचाव और गुस्से की सी कैफियत तारी थी। विक्रम सिंह के पहुंचते ही छोटे उजरा और राजपूत सरदार महामंत्री के एहतराम में खिलाफ मामूल अपनी नशिस्तों पर खड़े नहीं हुए। ये एक बागियाना रस्म थी जिसे विक्रम सिंह ने नविश्ता दीवार की तरह एक नज़र में पढ़ लिया था। विक्रम सिंह अहले दरबार की इस जिलत आमेज रविश को जुटलाकर राजा रतन सिंह की तरफ मुड़ा, दरबारी आदाब बजा लाया और 10 बस्ता खड़ा हो गया। वो राजा रतन सिंह के हुक्म का मुंतजर था कि कब राजपूत सम्राट उससे अपनी कुर्सी पर बैठने के लिए कहें, मगर राजा रतन सिंह ने उसकी तरफ मुतवज्जे होने के बजाय अहले दरबार को तखलिये का हुक्म दिया। राजपूत उमरा और सरदार अपनी अपनी नशिस्तों से उठे और दरबार से बाहर जाते वक्त विक्रम सिंह को इस तरह देखते हुए गुजरे जैसे आज वो रियासती चित्तौड़ का कोई हकीर तरीन फर्द हो। हर राजपूत सरदार ने अपनी रंगीन पगड़ी को सर पर कज लिया था और घनी मूंछों में मजीद कई बल दे लिए थे। ये विक्रम सिंह के लिए उनका इजहार नफरत था। फिर जब एक एक सरदार हल्का दरबार से निकल गया तो विक्रम सिंह ने राजा रतन सिंह को मुखातब करते हुए कहा, सम्राट, मैंने आपके दौरे हुकूमत में बेशुमार नापसंदीदा मनाजर देखे हैं, मगर इक़्तिदार की ये अदा मुझे सख्त नापसंद है। मैं तसव्वुर भी नहीं कर सकता था कि ये छोटे लोग मेरे साथ इस तरह पेश आएंगे जैसे मैं उनकी रियाया हूँ और वो मेरे आका। हम मजबूर हैं विक्रम सिंह, राजा रतन सिंह ने झिंझलाए हुए लहजे में कहा। एक शख्स को मिटाने के लिए पूरे चित्तौड़ का गुस्सा नहीं खरीदा जा सकता। ये सरपिरे बेअक्ल लोग मेरी जहानत व तदब्बर को शर्मनाक फेल से ताबीर करते हैं। वो सब के सब यही चाहते हैं कि राजदौत का सर काट कर दिल्ली भेज दिया जाए। अलाउद्दीन के खत का यही मुनासिब तरीन जवाब है। आपके पसंदीदा मुशीरों को इस हरकत का रद्द अमल मालूम है? विक्रम सिंह ने सवाल किया। ये बहादुर और गैरतमंद कौम का फैसला है। रतन सिंह का लहजा तलख होता जा रहा था। वो लोग सिर्फ मरना जानते हैं और मौत को खेल समझने वाले किसी के रद्द अमल का इंतजार नहीं करते। राजपूत सरदार रतन सिंह की आसाब पर शराब के नशे की तरह मुसल्लत हो गए थे। मुस्तकबिल का मौरख इस हिमाकत को शुजाअत के नाम से मंसूब नहीं करेगा। विक्रम सिंह ने भी सारे तकल्लुफ़ात ख़त्म कर दिए थे और अब वो एक बागी के अंदाज में बोल रहा था। आइंदा जब मेवाड़ के राजपूतों की तारीख लिखी जाएगी तो वो वक्त बेरहम हाथ किसी रियायत के बगैर रोज शब के औराक पर तहरीर कर देगा कि ये अंधी कौम बीनाई न होने के सबब अजाबों की दलदल में कूद गई और फिर यहाँ तक दंसती चली गई कि उसने सड़ी हुई मिट्टी का कफन ओढ़ लिया। राजपूत सम्राट, आपके हाशिया बरदार वक़्त के कलम की गर्दश को नहीं रोक सकते। वो सफ़े हस्ती पर यह इबारत भी लिख जाएगा कि अहमकों के एक बड़े गिरोह ने अपने हाथों से अपना गला घोंट लिया। फिर वो नादान इस खुदकुशी को मर्दानगी का नाम देकर आने वाली नस्लों के लिए गुलामी की मीरास छोड़ गए। विक्रम सिंह ने इत्माम हुज्जत के लिए अपने दिल में कोई गुबार बाकी नहीं रहने दिया। चित्तौड़ के उस ज़हीन तरीन शख्स ने जो कुछ सोचा उसे जुबान पर ले आया। ये तुम्हारी बुज़दिलाना और गद्दाराना सोच है। रतन सिंह ने एहतियात का दामन छोड़ दिया और विक्रम सिंह जैसे इंसान के लिए गलीज़ तरीन अल्फाज इस्तेमाल कर डाले। मैं बुज़दिल और गद्दार? विक्रम सिंह का जहन सुलग उठा और ज़ब्त सुखन की शिदत से जुबान लड़खड़ाने लगी। हाँ, तुम राजपूतों के लिबास शुजाअत पर एक गंदी छींट हो। रतन सिंह ने आलम गैज़ में उस रिश्ते के एहतराम को भी पामाल कर डाला जो रानी पद्मनी के ताल्लुक से उसके और विक्रम सिंह के दरमियान कायम था। तुम्हें हर वक्त सुल्तान के खौफ का अफरीत डराता रहता है और तुम अपनी इसी दहशत को राजपूतों के दिलो दिमाग पर भी मुसल्लत करना चाहते हो। विक्रम सिंह कोई जवाब न दे सका। क़ुव्वत बर्दाश्त हद से गुजर गई तो उसका पूरा जिस्म कांपने लगा। तुम रियासत के साथ साथ अपने मजहब के भी गद्दार हो। राजा रतन सिंह की आवाज़ इस कदर तेज हो गई थी कि उसकी गुफ्तगू पर चीखने का गुमान होने लगा था। तुम आज तक उस पापी अनंतपाल को अपना रूहानी पेशवा मानते रहे जो हमारा मातूब था। तुम्हारी गद्दारियों का सिलसिला यही ख़त्म नहीं हो जाता है। तुम उस बूढ़ी जादूगरनी के हजूर भी अपना सर झुकाते रहे हो जिसे चित्तौड़ की सारी प्रजा एक तवाइफ जादी के नाम से जानती है। तुम्हारा एक जुर्म ये भी है कि तुमने रियासत के मुक़द्दस तरीन हस्ती महाराज रामदेव की शान में नाजेबा अल्फाज अदा किए, हमें उनके खिलाफ वरगलाया और चित्तौड़ की धरती को उनके साए करम से दूर करने की कोशिश की। तुम ये सब कुछ इसलिए करते रहे कि तुम्हें उस नापाक सन्यासी से मोहब्बत थी। अनंतपाल ने अपना धर्म छोड़कर मुसलमानों का मजहब अख्तियार किया तो तुम भी दरपर्दा उसी की गुनाहगाराना रविश पर चल पड़े। भगवान महाराज रामदेव की उम्र दराज करे। कल रात उनके अपार ज्ञान गैर महदूद इल्म ने हमारी आंखों पर पड़े हुए तमाम पर्दे हटा दिए। हम जानते हैं कि तुम राजदौत को क्यों बचाना चाहते हो। उस बदकार सन्यासी ने राजदौत को अपना बेटा बनाया था।
اس لیے تم بھی افریدی کا مذہب اختیار کر کے اسے پناہ دینا چاہتے ہو۔ راجہ رتن سنگھ کو اپنی زبان پر قابو نہیں رہا تھا۔ وہ وکرم سنگھ سے ایک غلام کی طرح سلوک کر رہا تھا۔ راجدوت کو بچانے کے لیے تم نے سلطان کے قہر و غضب کا ڈھونگ رچایا اور ہم بھی تمہاری باتوں میں الجھ کر رہ گئے، مگر مہاراج جیسے عظیم گیانی کے علم کو کس طرح جھٹلاؤ گے جس کی روشن آنکھوں سے ایک چیونٹی بھی پوشیدہ نہیں رہ سکتی۔ مہاراج نے کل رات ہمیں اور مہارانی کو کھلی آنکھوں سے سب کچھ دکھا دیا۔ علاؤدین خلجی کا خواب کبھی شرمندہ تعبیر نہیں ہوگا، وہ مہان راجپوتوں پر کبھی غلبہ حاصل نہیں کر سکتا۔ ہم کچھ دیر کے لیے سنکٹ مصیبت میں ضرور آئے تھے، لیکن مہاراج کی شکتی نے ہمیں بچا لیا۔ ہم نے دیکھا کہ مہاراج کے ہاتھوں کو جنبش ہوئی اور سلطان کے لشکر میں ہر طرف آگ بھڑک اٹھی۔ مسلمان سپاہیوں کے جسم جلنے لگے اور وہ جس طرف سے آئے تھے اسی طرف اپنی ناکامیوں کا ماتم کرتے ہوئے فرار ہو گئے۔ یہ کہہ کر رتن سنگھ خاموش ہو گیا اور وکرم سنگھ کو ان نظروں سے دیکھنے لگا جس میں سارے عالم کی نفرت بھری ہوئی تھی۔ وکرم سنگھ کیا جواب دیتا؟ فریب کار رام دیو نے اپنی کسی شعبدہ بازی سے پوری بساط الٹ دی تھی۔ جواب دے اے غدار مذہب وطن، تو نے ایسا کیوں کیا؟ راجہ رتن سنگھ کی تلخ گوئی اب بد کلامی میں تبدیل ہو گئی تھی۔ مہاراج نے تو تیرے دل کا یہ حال بھی جان لیا ہے کہ تو راجدوت کو چتوڑ کے راز دے کر دہلی واپس بھیجنا چاہتا تھا۔ اس طرح تو اپنی ماتر بھومی کو سلطان کے ہاتھوں فروخت کر دیتا اور پھر تیری حصول اقتدار کی ناپاک خواہش تسکین پا جاتی۔ بس سمراٹ بہت ہو چکا۔ وکرم سنگھ کا لہجہ ادب و احترام کی سطح سے زیادہ بلند ہو گیا تھا۔ آج کی رات میں اس مداری پر تمام راز فاش ہو گئے، میری غداری بھی عیاں ہو گئی اور سلطان کا لشکر بھی جل کر راکھ ہو گیا۔ میری جان سوزیوں اور رفاقتوں کا اس قدر بھیانک صلہ، میں وکرم سنگھ وطن فروش اور وہ فاسق و فاجر دیوتا، نسل چوہان اپنی زمین کا تاجر اور رام دیو آسمان سے اترا ہوا اوتار، اے بے وفا زمانے، تو نے مجھے کس منزل پر لا کر چھوڑ دیا؟ زمانے کا شکوہ نہ کر وکرم سنگھ، وقت غداروں کو زیادہ دن پناہ نہیں دیتا۔ راجہ رتن سنگھ پوری قوت سے چیخا اور اپنی خدمتگاروں کو آواز دینے لگا۔ دوسرے ہی لمحے دو مسلح محافظ دربار میں داخل ہوئے۔ نارائن داس کو پیش کرو۔ راجہ رتن سنگھ نے محافظوں کو حکم دیا اور پلٹ کر دوبارہ مہامنتری سے مخاطب ہوا۔ وکرم سنگھ، تیری ذہانت کو ہم نے تسخیر دی، ہم نے تیری سیاست کو باکمال بنا کر اہل چتوڑ کے سامنے پیش کیا اور تو سمجھ بیٹھا کہ تیرے دماغ کے سوا یہاں کوئی دوسرا دماغ نہیں ہے۔ تجھے کیا خبر کہ ہمارا ذہن… ابھی رتن سنگھ اپنی بات مکمل کرنے نہیں پایا تھا کہ دونوں محافظ ایک سیاہ فام شخص کو لیے دربار میں داخل ہوئے۔ وہ نارائن داس تھا جسے وکرم سنگھ نے اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ نارائن داس پاگلوں کی طرح آگے بڑھا اور تخت کے قریب پہنچ کر سجدے میں چلا گیا۔ کڑا ہو جا اور تو نے کل رات جو کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے بیان کر، رتن سنگھ نے غضبناک لہجے میں کہا۔ نارائن داس کڑا ہو گیا مگر وہ اس طرح کانپ رہا تھا جیسے اس کے پاؤں بدن کا بوجھ اٹھانے سے انکار کر رہے ہوں۔ نارائن داس کے دونوں ہاتھ جڑے ہوئے تھے اور وہ لرزتی آواز میں مائی بانمتی اور چندر سنگھ کے درمیان ہونے والی گفتگو دہرا رہا تھا۔ وکرم سنگھ، جس کی رگوں میں شدت غضب سے خون جل رہا تھا، کچھ دیر کے لیے اپنا سارا غصہ بھول کر حیرت سے نارائن داس کی طرف دیکھنے لگا۔ نارائن داس کا بیان کردہ ایک ایک حرف درست تھا۔ نارائن داس کے خاموش ہوتے ہی راجہ رتن سنگھ نے اسے باہر جانے کا حکم دیا۔ اسے پہچانا وکرم سنگھ؟ راجپوت سمراٹ کی زبان سے ادا ہونے والا ہر لفظ طنز کے زہر میں ڈوبا ہوا تھا۔ نہیں، وکرم سنگھ کی حیرت بدستور قائم تھی۔ پہچان بھی نہیں سکتے؟ رتن سنگھ کے ہونٹوں پر تحقیر آمیز مسکراہٹ ابھر آئی۔ سمراٹ آخر سمراٹ ہوتا ہے، سارے منتریوں کا آقا، چاہے ان میں مہامنتری ہی کیوں شامل نہ ہو۔ ہم بساط سیاست کے مالک ہیں، تمام مہروں کو نچانے والے، اور تم بھی تو ایک مہرہ ہی تھے۔ اپنی رفتار کے نشے میں شاطر کو فراموش کر بیٹھے، ایک بار بھی مڑ کر نہیں دیکھا کہ تمہاری ڈور کس کے ہاتھ میں ہے۔ وکرم سنگھ نے کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ اب بھی نارائن داس کے تصور میں الجھا ہوا تھا کہ یہ شخص کون ہے اور اس نے کئی اہم راز رتن سنگھ کو کس طرح منتقل کیے ہیں۔ یہ اس طوائف زادی کی داسی کا شوہر ہے جسے تو ایک عظیم عورت سمجھتا ہے۔ بالآخر راجہ رتن سنگھ نے انکشاف کرتے ہوئے کہا، ہم نے انند پال کی موت کے بعد حالات کے کسی گوشے کو اپنی آنکھوں سے اوجھل نہیں ہونے دیا۔ جس دن ہم پر یہ راز فاش ہوا کہ تجھے مائی بانمتی سے بھی ایک عقیدت خاص ہے، اسی روز سے ہم نے بمل شاہ کے مندر میں اپنے جاسوس متعین کر دیے تھے۔ کل رات جیسے ہی تیرا وفادار ملازم چندر سنگھ اس بوڑھی جادوگرنی کا پیغام لے کر روانہ ہوا، اسی وقت بانمتی کی داسی نے اپنے شوہر کو تمام گفتگو سے باخبر کر دیا، اور پھر نارائن داس نے، جو ہمارا زرخرید غلام ہے، ایک برق رفتار گھوڑے پر راج محل پہنچ کر
اس راز کو اگل دیا جسے تو نے ہزار پردوں میں چھپانے کی کوشش کی تھی۔ وکرم سنگھ کے چہرے پر کئی تاریک سائے آ کر گزر گئے اور اس کی کشادہ پیشانی لکیروں سے بھر گئی۔ راجہ رتن سنگھ اپنے ہونٹوں پر ایک فاتحانہ تبسم سجائے بولے جا رہا تھا۔ کہاں گیا اس ویشیا کی بیٹی کا گیان جو مستقبل کے پیچھے جھانکنے کی صلاحیت رکھتی ہے، جسے اپنے گرد ہونے والا تماشا نظر نہیں آتا؟ وہ تجھے تیری قسمت کا حال کیا بتائے گی جو یہ نہیں جانتی کہ اس کی داسی چند سکوں کے عوض بک چکی ہے؟ وہ راج دوت کو ہمارے قہر و غضب سے کس طرح محفوظ رکھے گی؟ وکرم سنگھ کے لبوں پر مہر سکوت تھی اور چہرہ دھواں ہو کر رہ گیا تھا۔ ہم تجھے پابا زنجیر کر کے رات کے پچھلے پہر بھی اپنی بارگاہ میں طلب کر سکتے تھے، لیکن مہارانی نے ہمارا دامن پکڑ لیا کہ آخر تو ان کا چچا ہے۔ راجہ رتن سنگھ لہجہ بدل بدل کر مہامنتری کو ذلیل کر رہا تھا۔ آخر تیرا راج دوت سے کیا رشتہ ہے کہ تو نے اپنی بھتیجی کے عزت و ناموس پر اس کی زندگی کو ترجیح دی؟ تو رات بھر کس لیے جاگتا رہا؟ راج وید کو موت کی دھمکیاں کس نے دی؟ میں تیرے جرائم کو ثابت کرنے کے لیے کس کس کی گواہی پیش کروں؟ وکرم سنگھ کا دم گھٹ رہا تھا۔ کئی بار اس نے چاہا کہ چیخ کر دل کا سارا بوجھ اتار دے، مگر ہر مرتبہ ایک خیال اسے لب کشائی سے باز رکھتا تھا۔ ہم چاہتے ہیں کہ تجھے عبرتناک سزا دیں، آنند پال سے زیادہ عبرتناک، لیکن اپنے دل کو کیا کریں جو مہارانی کے چہرے پر حزن و ملال کا ہلکا سا عکس دیکھنا بھی پسند نہیں کرتا۔ راجہ رتن سنگھ نے اپنے پیروں کو اس طرح جنبش دی جیسے وہ کسی کیڑے کو مسل رہا ہو۔ یہ ہمارا تجھ پر آخری کرم ہے کہ ہم نے تجھے بڑے دربار میں ذلیل نہیں کیا، بس ہماری نظروں سے دور ہو جا اور اس نامراد سفیر کی زندہ لاش رانی پدمنی کی خدمت میں پیش کر دے جسے بچانے کے لیے تو نے اپنے مذہب اور وطن دونوں کو نیلام کر دیا۔ وکرم سنگھ کے ہونٹ آپس میں پیوست ہو گئے تھے اور رخساروں کی ہڈیاں ابھر آئی تھی۔ اس نے جلتی آنکھوں سے راجہ رتن سنگھ کی طرف دیکھا، اپنی اور دیگر سرداروں کی خالی نشستوں پر نظر ڈالی اور سر جھکائے ہوئے دربار سے نکل آیا۔ طویل راہداری طے کرتے وقت کئی خدمتگار سامنے سے گزرے تھے، مگر آج کوئی ہاتھ اس کے سلام کے لیے نہیں اٹھا تھا۔ وکرم سنگھ جلدی کر، شاید وقت تجھے زیادہ مہلت نہ دے۔ یکایک اس کی سماعت میں ایک شور سا اٹھا۔ یہ مائی بانمتی کے آخری الفاظ تھے جو چندر سنگھ کے ذریعے اس تک پہنچے تھے۔ شور بڑھتا چلا گیا اور اس کے ساتھ ہی وکرم سنگھ کی رفتار میں بھی اضافہ ہو گیا۔ وہ بہت تیز قدموں سے اپنے مکان کی طرف جا رہا تھا۔ وکرم سنگھ اپنے محل میں داخل ہوا تو تمام خدمتگار حیرت زدہ رہ گئے۔ وقت سے پہلے وکرم سنگھ کی واپسی ملازمین کے لیے تعجب خیز تھی، مگر کوئی شخص پوچھنے کی جرت نہیں کر سکتا تھا۔ وکرم سنگھ جب نرملا کماری کے کمرے میں پہنچا تو وہ گھبرا کر کھڑی ہو گئی۔ وکرم سنگھ نے بہت کوشش کی تھی کہ اپنے چہرے سے اس طوفان کو ظاہر نہ ہونے دے جو اس کے دل پر پوری سرکشی کے ساتھ اٹھ رہا تھا، مگر جذبات کی ضرب سے تو پتھر کے چہرے بھی بولنے لگتے ہیں، اور پھر ایسا ہی ہوا۔ وکرم سنگھ انتہائی قوت برداشت کا مظاہرہ کرنے کے باوجود اپنے احساسات کو نرملا کماری سے پوشیدہ نہ رکھ سکا۔ گردش روز و شب انسانی خواہشات کی پابند نہیں۔ ہمیں ان جان لیوا لمحات کا انتظار تو تھا، مگر یہ گمان بھی نہیں تھا کہ وہ آندھی کی رفتار سے چل کر ہم تک پہنچ جائیں گے۔ میں سمجھی نہیں پتا جی، کیا علاؤدین خلجی نے چتوڑ پر حملہ کر دیا؟ نرملا کماری اچانک پریشان نظر آنے لگی۔ اگر سلطان حملہ کر دیتا تو سارے مسائل ہی ختم ہو جاتے۔ وکرم سنگھ کی آواز میں ہلکا سا ارتعاش تھا۔ دشمن کی فوجیں چتوڑ کی حدود میں داخل ہو جاتی تو پھر راجپوت سورماؤں کا یہ شرمناک رویہ بھی برقرار نہ رہتا۔ اب بہادری کی رسم یہ ٹہری ہے کہ رانی پدمنی آفریدی کا سر کاٹ دینا چاہتی ہے۔ شاہ پر بس نہیں چلتا تو اس کے بے دست و پا درباری سے انتقام لینے کو راجپوتوں کی موت و زیست کا مسئلہ بنایا جا رہا ہے۔ رام دیو اپنی شعبدہ بازیوں میں ناکام ہو گیا تو مجھے غدار مذہب و وطن کہہ کر پکارا جا رہا ہے۔ وکرم سنگھ نے گلوگیر لہجے میں پورا واقعہ سنا دیا۔ نرملا کے ہوش و حواس گم ہو گئے تھے۔ کچھ دیر کے لیے اس کی آنکھوں کے سامنے گہری تاریکی چھا گئی تھی۔ حوصلہ اور صبر سے کام لو نرملا، وکرم سنگھ نے بیٹی کو آواز دی۔ ہر گزرنے والا لمحہ ہماری جرتوں کا امتحان ہے۔ جہاں بھی پر سمیٹنے کی کوشش کرو گی وہیں سیاد نظر آئے گا، اس لیے انجام سے بے پرواہ ہو کر اڑتی رہو۔ بازوں کے شل ہو جانے کی فکر نہ کرو۔ آزاد پرندے بھی زیر دام چلے جاتے ہیں مگر دانے کی تلاش میں نہیں۔ پرواز جاری رکھو۔ اگر حالات کا قفس تمہارے مقدر ہی بن گیا تو پھر وہاں اس طرح پہنچو کہ تمہارے بازو جل گئے ہوں اور تمہارا جسم کوہسار کی بلندی سے ٹکرا رہا ہو۔ سیاد کے جال کو دیکھ کر بال و پر کے قوتوں سے انکار کر دینا اہل پرواز کے لیے ایک لعنت ہے۔ موسم کی غلیظ ترین گالی ہے۔ موسم تو بنایا ہی اس لیے گیا ہے کہ وہ تمہارے پر نوچ ڈالے اور تمہیں ذلت و شکست کے پنجرے میں ہمیشہ کے لیے قید کر دے۔
विक्रम सिंह की तुम दो तेज बातें सुनकर निर्मला कुमारी इस तरह चौंक उठी जैसे किसी ने उसे गहरी नींद से झंझोड़ कर उठा दिया हो। अब आप क्या करेंगे? वही करूंगा जिसकी खबर कल रात तुम्हें दी जा चुकी है, विक्रम सिंह ने आगे बढ़ते हुए कहा। वक्त बहुत कम है, मुझे फौरी तौर पर दरबार वापस जाना है। ये कहकर महामंत्री ने अपनी 50 साला खादमा रामेश्वरी को आवाज दी। रामेश्वरी कमरे में दाखिल हुई तो उसके पांव कांप रहे थे। उसने अपने आका को आज से पहले इस कदर इज़्तिराब में मुब्तला नहीं देखा था। खैरियत तो है प्रभु? रामेश्वरी ने दोनों हाथ जोड़ दिए। हाँ, सब कुशल है रामेश्वरी, विक्रम सिंह ने अपनी सरासीमगी पर काबू पाते हुए कहा। तुम और तुम्हारे अहले खानदान ने विक्रम सिंह के परिवार से जिस तरह अपनी वफादारियां निभाई हैं, उनके इजहार का मौका नहीं। बस इतना समझ लो कि मैं अपनी अमानत तुम्हारे सपुर्द कर रहा हूँ। विक्रम सिंह का इशारा निर्मला कुमारी की तरफ था। नहीं प्रभु, अभी तो आप कई युग जिएंगे, मौत आई तो पहले ये दासी आप पर कुर्बान होगी। रामेश्वरी ने जमीन पर बैठते हुए विक्रम सिंह के पांव पकड़ लिए थे और जारो कतार रो रही थी। कोई किसी की मौत को नहीं टाल सकता, हर शख्स को अपनी चिता में जलना होगा। विक्रम सिंह अपने कमरे में आवेजा उस फानूस को देख रहा था जो कीमत के एतबार से नवादरात में शामिल होता था। ये फानूस भी बरसों से अपनी ही आग में जल रहा है। इसके अंदर की आग किसी दूसरे दिल में कभी मुंतकिल नहीं हुई। मेरी तकदीर, मेरा वक़्त, मेरा मुस्तकबिल किसी की कुर्बानी से तब्दील नहीं हो सकता। मुझे सिर्फ इतना बताओ रामेश्वरी कि तुम निर्मला कुमारी के साथ इस सफर पर रवाना हो सकोगी जो कांटों और अंगारों का सफर है। तुम इनकार भी कर सकती हो और तुम्हारा ये इनकार मुझ पर गिरा नहीं गुजरेगा। मैं जानता हूँ कि आफात व मसाइब और मौत का हम सफर होना आसान नहीं। अगर इस रास्ते पर किसी साथी के कदम लड़खड़ा जाएं तो इंसान को बुरा नहीं मानना चाहिए। मुझे भी तुम्हारे इनकार से कोई तकलीफ नहीं पहुँचेगी। मैं निर्मला को तन्हा भी इस सफर पर रवाना कर सकता था, मगर अभी वो बहुत कम उम्र है। मुमकिन है इसकी कमसिनी और तन्हाई इसे किसी मोड़ पर खौफजदा कर दे, इसलिए तुम इसके हमरा जाओगी और उस वक़्त तक निर्मला के साथ रहोगी जब तक वो अपनी मंजिल पर नहीं पहुंच जाती। खौफ व खरास जाहिल हो चुके थे और अब विक्रम सिंह उसी आमिराना लहजे में बोल रहा था जो उसका खानदानी लहजा था। कैसा सफर प्रभु, मुझे कुछ तो बताइए। रामेश्वरी की आंखों से आंसू जारी थे। अहले वफात सवाल नहीं करते, बस एक पुकार पर दौड़े चले आते हैं। विक्रम सिंह की आवाज़ से सख्ती नुमायां थी। सवाल जवाब की मोहलत हमसे छीन ली गई है। मुझे सिर्फ इतना बताओ कि तुम निर्मला के साथ नामालूम मंजिल की तरफ जा सकती हो या तुम्हारे कदम उस अनदेखे रास्ते पर चलने से आजिज हैं। नहीं प्रभु, बूढ़ी कनीज के आंसू थम गए और चेहरा जोश जज्बात से तिमतिमाने लगा। मैं मुआफ़ी की ख्वासगार हूँ। आपको परेशान देकर जुबान लड़खड़ा गई थी। मैं अपनी आकाजादी के साथ मौत के सफर पर भी जाने के लिए तैयार हूँ। विक्रम सिंह की आंखें भीगने लगी। रामेश्वरी, तुम्हारी इस इनायत का बहुत शुक्रिया। विक्रम सिंह बहुत मजबूर है, वरना तुम्हें अपने गमों में शरीक नहीं करता। ये कहकर वो उठ खड़ा हुआ और चंद्र सिंह को बुलाकर अपनी खानदानी तिलस्म कदे की तरफ बढ़ने लगा। निर्मला को पहले ही तिलस्म कदे का राज समझा चुका था, इसलिए पुरपेच रास्तों से गुजरते हुए उसे कोई हैरत नहीं हुई। मगर चंद्र सिंह और रामेश्वरी का बुरा हाल था। मंत्री महल में साल हर साल के दौरान भी उन दोनों पर ये असरार नहीं खुल सके थे कि महामंत्री विक्रम सिंह अपने मकान में एक पेचीदा तहखाना भी रखते हैं। मुलाजमा रामेश्वरी और चंद्र सिंह तो दरियाए हैरत में गर्क हो चुके थे। उन्हें पता भी नहीं चला कि तिलस्म कदे का पहला दरवाजा किस तरह खुला और कब बंद हुआ। वो तो खामोशी के साथ अंधेरी रास्तों से गुजरते रहे। फिर सातवां तहखाना अबूर करके वो सब के सब खुली हुई फिजा में आ गए। यहाँ हर तरफ आमों के दरख्त थे और मुख्तलिफ अक़साम के फूल खिले हुए थे। बड़ी जाज़िब नज़र और पुरसकून फिजा थी। पेड़ों के दरमियान से मीठे पानी का चश्मा बह रहा था। रामेश्वरी और चंद्र सिंह इस अजनबी फिजा में उलझे हुए थे और विक्रम सिंह निर्मला कुमारी को दरख्तों के उस कुंज की तरफ ले गया था जहाँ एक खुफिया सुरंग मौजूद थी। सुरंग के दहाने पर एक दरवाज़ा बना हुआ था, जिसे देखकर बज़ाहिर यही महसूस होता था कि ये कोई तफरीही कमरा है जिसे बाग के अंदर तामीर किया गया है। उस दरवाजे पर भी एक सियाह रंग की मूर्ति आवेजा थी, जिसके हाथ में नीलगू बांसुरी साफ नजर आ रही थी। विक्रम सिंह ने आगे बढ़कर उस बांसुरी में फूंक मारी और एक हल्की सी गूंज के साथ दरवाजा खुल गया। गौर से देखो निर्मला, विक्रम सिंह ने बेटी को हिदायत की। निर्मला ने कदरे खम होकर दरवाजे के अंदर झांका। कमरे में चंद गज की जगह मुकम्मल हमवार थी। इसके बाद नीचे उतरने के लिए सीढ़ियां नजर आ रही थी।
یہ سیڑھیاں تمہیں نیچے لے جائیں گی اور پھر وہ طویل سرنگ شروع ہو جائے گی جس کا خاتمہ اجمیر کے صحرائی علاقے پر ہوتا ہے۔ اگر گردش وقت تمہیں چتور سے فرار ہونے پر مجبور کر دے تو یہ سرنگ تمہاری آخری پناہ گاہ ثابت ہوگی اور تم کسی زحمت کے بغیر اجمیر تک پہنچ جاؤ گی، جو ہندو راجپوتوں کا مرکز ہونے کے باوجود مسلمان درویش خواجہ اجمیر کا شہر کہلاتا ہے۔ وہاں تمہاری دل آزاری کرنے والا کوئی دشمن موجود نہیں ہوگا۔ اتنا کہہ کر وکرم سنگھ مڑا اور اس نے بانسری میں دوبارہ تیز پونکیں ماری۔ نتیجتاً خفیہ سرنگ کا آہنی دروازہ بند ہو گیا۔